بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، جنات نے گھر میں پتھر مارنا بند کر دے، ہمارے گھر میں قبلہ رخ کی سمت میں سے تھوڑا سا ہٹ کر مٹی کے پتھر آتے تھے، یہاں تک کہ شام سے آہستہ آہستہ ان تعداد زیادہ ہونا شروع ہو گئے اور حتیٰ کہ دن کے کئی اوقات میں آنا شروع ہو گئے۔ گھر والے بہت پریشان ہو گئے، انہوں نے کہا کہ پلاؤ کو جلاؤ، پلاؤ کو بلاؤ۔ میں نے کہا بس سب لوگ یا قہار پڑھو۔ جب سب نے پڑھانا شروع کیا تو پہلے ہی دن معاملہ ختم ہونا شروع ہو گیا، اور دو تین دن پڑھنے کے برکت سے الحمدللہ معاملہ بالکل ختم ہو گیا۔ اسی طرح ہمارے پیچھے والے گھر میں بھی یہی معاملہ تھا، ان کے گھر میں مٹی کے پتھر آ کر ٹکراتے تھے، جب دیکھتے تو غائب ہو جاتے اور وہاں پر کچھ نہیں ہوتا تھا۔ میں نے انہیں بھی یا قہار پڑھنے کے لیے دیا، انہوں نے پڑھانا شروع کیا تو ان کا مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی، اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کرے، شیئر کرے، اور دین اسلام کو دنیا کے کونے کونے کو پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ دیجیے۔ مزید اسی طرح چھوٹے اور آسان وظائف حاصل کرنے کے لیے دیکھتے رہیے سکون دل۔ جزاک اللہ۔